Abamun darbare talaro me khare sharbalo me pare A'udhu billahi samir alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim فَلَا رَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِّمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرج على محمد عزیزان محترم برادران ایمانی برادران اسلام میرے شیعہ سنی بھائیو یہاں پر ایک بہت ہی اہم موضوع کی طرف آپ کو لے کر جا رہے ہیں جیسے کہ سوشل میڈیا پہ ہے مختلف علماء آج کل شیعان علی پہ اعتراض کر رہے ہیں بالخصوص یہ جو ابھی حال ہی میں تحفظ بنیاد بل نام نہاد پنجاب اسمبلی میں لایا گیا اور اللہ جانے وہ کون سے ہاتھ تھی یہ کیسی سازش تھی کہ ہمارے سپیکر پنجاب اسمبلی چودھری صاحب نے جلدی کی اس کو پاس بھی کر لیا لیکن میں اپریشیٹ کرتا ہوں جناب گورنر پنجاب مقبول سرور صاحب کا سرور چودھری سرور خان کا کہ انہوں نے اس کو اعتراض لگا کر واپس بھیج دیا کیونکہ اس پہ بحث نہیں ہوئی اس میں شیعان محمد والے محمد کو اور ہمارے اکثریت سنی بھائیوں کو تحفظات ہیں بل میں جو موٹی موٹی شکیں ڈالی گئی تھی وہ یہ تھی کہ اہل بیت پیغمبر بالخصوص امام حسین علیہ السلام اور امام حسن جناب خاتون جنت اور مولا کائنات علی ابن ابی طالب کے نام کے ساتھ علیہ السلام نے لکھا جائے گا بلکہ رضی اللہ عنہ یا رضی اللہ عنہ لکھا جائے گا یہ خطور جنت کے ساتھ رضی اللہ عنہ لکھا جائے گا اور اس کے ساتھ ساتھ جو رسول اللہ کی تین اور بیٹیاں بتائی جاتی ہیں جناب زینب جناب قرسوم اور جناب رقیہ رضی اللہ عنہم عنہن ان کے لیے بھی کہا گیا کہ رضی اللہ کہا جائے گا علیہ السلام نہیں لکھا جائے گا اور جتنے بھی صحابہ پیغمبر ہیں ان کے نام کے ساتھ رضی اللہ لکھا جائے گا اور امہات مومنین جو ہماری مائیں ہیں ازواج پیغمبر میں سے ہیں ان کے نام کے ساتھ بھی رضی اللہ تعالیٰ عنہن یا ایک ہوگی تو رضی اللہ تعالیٰ عنہا لکھا جائے گا تو عزیزان محترم ہم تمام تر اصحاب پیغمبر کی محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں وہ تمام تر اصحاب ہیں کہ جنہوں نے رسول اللہ کی ذات کے ساتھ وفا کی ہے ہمارے وہ سردار ہیں ہمارے وہ آقا ہیں ہم ان کے غلام ہیں ہم اصحاب پیغمبر کو مانتے ہیں ہم کسی بھی اصحاب پیغمبر کی نہ تکفیر کرتے ہیں نہ توہین کرتے ہیں ہم ان کی عظمت کے ان کی محبت کے قائل ہیں اور سب سے بڑی جو رسول اللہ کے ساتھ وفا کا تقاضا ہے وہ رسول اللہ نے فرمایا کہ انی تارک فی مستقل کتاب اللہ و تیار بیتی کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں گراں قدر چیزیں سکلین برابر کی دو گراں قدر چیزیں ایک اللہ کی کتاب ہے اور ایک میری اہل بیت ہے اگر تم لوگوں نے ان کو تھامے رکھا تمسک رکھا تو لن تزلوا بعدی میں تمہیں ضمانت دے کے جا رہا ہوں کہ تم گمراہ نہیں ہوگے جن لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد قرآن کے ساتھ ساتھ اہل بیت پیغمبر کا دامن تھامے رکھا ان کو ہمارا سلوٹ ہے وہ صحابی پیغمبر ہے ان کی عزت کرتے ہیں تکریم کرتے ہیں اور جس نے رسول اس بات کو ہی نہ مانا تو پھر اسے ہم صحابی نہیں مانتے صحابی وہ ہے جو رسول کی سیرت پہ چلیں رسول کے فرامین پر عمل کریں اور جو صحابہ کی جو تاریخ بیان کی جاتی ہے تعریف کی جاتی ہے جو جو اس میں ثابت آتا ہے ہم ان کے غلام ہیں وہ صحابی پیغمبر ہیں وہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے ادروائز جہاں تک اہل بیت پیغمبر کا نام ہے کہ کیا کہا گیا کہ ان کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھا جائے یا عنہا لکھا جائے نہیں بھائی بہت ساری دلیلیں ہیں وقت قلیل ہے بابا جس میں آپ اور ہم نماز میں درود پڑھتے ہیں کیا کہتے ہیں اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید کہ اے پروردگار عالم محمد پر اور اس کی آل پر درود بھیج جیسے کہ تو نے پہلے درود بھیجا سلام بھیجا صلوات بھیجی کس پر ابراہیم اور ابراہیم کی آل پر بابا جس پر نماز میں درود و سلام ہو تو نماز کے باہر ہی آتے ہم رضی اللہ تعالیٰ کیسے کہہ دیں پھر قرآن کی آیت ہے سلام علی الیاسین کہ اللہ تعالیٰ سلام بھیج رہا ہے آل یاسین پر یاسین کون ہے یاسین والقرآن الحکیم یاسین سے مراد ہے آپ کا اور ہمارا پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وجہ تخلیق کائنات
پوری مخلوقات سے افضل ترین شخصیت خاتم الانبیاء خاتم المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے یاسین. قرآن کہہ رہا ہے کہ آل یاسین پر سلام. تو اللہ کون ہے؟ اللہ خود سلام ہے. آپ اللہ تعالیٰ کے جو 99 نام پڑھتے ہیں اس میں اللہ تعالیٰ کا ایک نام آتا ہے سلام. الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام آتا ہے اللہ تعالیٰ کا نام. السلام کہہ رہا ہے کہ میں سلام بھیج رہا ہوں آل یاسین پر. یعنی کہ اہل بیت پیغمبر کا کتنا بڑا مقام ہے کہ اللہ خود السلام ہوتے ہوئے سلام بھیج رہا ہے علی پر، فاطمہ پر، زہرہ پر، حسن و حسین پر. تو بابا جس پر اللہ بھی سلام بھیجے آپ کہتے ہیں کہ اس کو رضی اللہ کہا جائے. اور بہت ساری دلیلیں ہیں، وقت قلیل ہے، پھر ماننا پڑے گا. یہ جو بل میں کچھ بھی نہیں ہے سوائے بغض محمد و آل محمد کی. بغض میں کچھ بھی نہیں ہے سوائے دشمنی آل محمد کی. اور یہ بغض ان لوگوں کی طرف سے بھیجا گیا ہے کہ جو لاکھوں مسلمانوں کے قاتلین میں سے جماعت ہے، جو کہ کل عدم تنظیم ہے، جو تکفیریت کرتی ہے، جو کہتی کہ ہمارے سوا کوئی مسلمان ہے ہی نہیں ہے. جو ان لوگوں کی طرف سے بھیجا گیا، اس کے پیچھے کتنے ڈالر آئیں، کتنے درہم و دینار آئیں اور کہاں سے آئیں، یہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے. اور یہ سوال بھی چودھری پرویز الہی کی طرف بھی آ رہا ہے کہ آپ نے اس کو اتنے جلدی پاس کرنے میں اجرت کا کام کیوں لیا؟ یہ کہاں سے سازش آئی ہے؟ کون کون لوگ اس سازش میں ملوث ہیں اور کون کون لوگ اس سازش کو پایا تکمیل تک پہنچانے کی طرف لے کے جا رہے تھے؟ کیونکہ یہ ایسی سازش تھی، یہ صرف شیعان علی کے لیے سازش نہیں تھی، یہ میرے وطن عزیز جنت نظیر ملک ملک پاکستان کے خلاف سازش ہے یہ بل. کیونکہ جب ایسا بل لایا جائے گا تو پھر فرقہ وارد کو ہوا دی جائے گی، دونوں طرف سے ایکشن کا ریئیکشن آئے گا، پھر ملک عدم استحکام کی طرف ہو جائے گا. یہ وہ لوگ یہی چاہتے ہیں کہ فرقہ وارد تباہ دی جائے، شیعہ سنی بھائیوں کو لڑایا جائے تاکہ ملک عدم استحکام کی طرف بڑھے. الحمدللہ الحمدللہ، جب تک ہم شیعہ نے علی پاکستان میں شیعہ سنی بھائی موجود ہیں، ملک پاکستان کو کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا. ملک پاکستان کی بقا، ملک پاکستان کے مفاد کے خلاف کوئی بھی ایسا بل، کوئی بھی ایسی سازش پاکستان میں کامیاب نہیں ہو سکتی، خواہ وہ اندرونی سازش ہو پاکستان کے خلاف، خواہ وہ بیرونی سازش ہو. ہم شیعہ سنی بھائی مل کر اس سازش کا انکار کریں، مقابلہ کریں گے. اب یہاں پر کہا جاتا ہے جی جو صحابہ کو نہ مانے وہ کافر ہے، جبکہ جس میں جناب محترم علامہ اشرف تھا جناب طاہر اشرفی صاحب کہتے ہیں کہ جو صحابہ کو نہ مانے وہ ہمارے نزدیک کافر. میرے سامنے کہا گیا. اور ہمارا کیا عقیدہ ہے؟ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ جو صحابہ کی شان میں گستاخی کرے وہ حرام کا مرتکب ہوتا ہے. صحابہ کی شان میں گستاخی کرنا فعل حرام ہے. ہمارے علماء نے، مرجع عظام نے اور جو تعلیمات محمود علی محمد نے اس میں یہی ملتا ہے، وہ گناہگار ہے. اب ہمارے ہاں اگر آپ یہ کہتے ہو کہ صحابہ کو نہ ماننے والا کافر ہے، یہ ہمارا عقیدہ نہیں آپ کا عقیدہ ہے، تو یہاں پہ میں کتاب کا نام لے تاریخ ابن خلدون، میں وہ صاحبان آپ کے سامنے لے کے آتا ہوں جس نے آپ کے چوتھے خلیفہ راشد حضرت علی ابن ابی طالب کی خلافت کو نہیں مانا. خلیفہ راشد کی خلافت کو نہیں مانا. جب ہم خلیفہ راشد کو خلافت کو نہ مانے آپ کے نزدیک، ہم کافر ہو جاتے ہیں اور دار اسلام سے خارج ہو جاتے ہیں. تو چوتھا خلیفہ تو مولا کائنات علی ابن ابی طالب ہے. ہاں فتوہ نہیں لگاتے، لیکن میں تاریخ ابن خلدون کی وہ عبارت آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. ہم کون ہوتے فتوہ لگانے والے؟ مولا علی کی جب خلافت کے لیے لوگوں نے مولا علی کو مجبور کیا کہ آپ کے سوا کوئی بھی سزا والے خلافت نہیں ہے، حق خلافت آپ کا حق ہے، تو جب لوگ بیعت کر رہے تھے، نہ بیعت کرنے والوں میں، میں آپ کو یہاں پہ نام لے رہا ہوں، تاریخ ابن خلدون میں لکھا ہوا ہے کہ صحابہ کبار کا بیعت کرنے سے انکار. کچھ ایسے صحابہ کرام تھے کہ جنہوں نے مولا کائنات کی خلافت کو نہیں مانا، انکار کیا، جن میں طلحہ بھی ہیں رضی اللہ عنہ، زبیر بھی ہیں اور بہت سارے ان کے علاوہ صحابہ کی ایک پوری میرے پاس لسٹ ہے. اگر میں پڑھنے پہ آؤں تو کافی ٹائم لگ جائے گا، لیکن میں کچھ نام آپ کے سامنے لے کے جا رہا ہوں. ان میں انصار صحابہ میں سے کون لوگ جنہوں نے مولا امام کائنات علی ابن ابی طالب کی بیعت نہیں کی تھی؟ حسان بن ثابت ہیں، کعب بن مالک ہیں، مسلمہ بن مخلد ہیں، ابو سعید خدری ہیں، محمد بن مسلمہ ہیں، نعمان بن بشیر ہیں، زید بن ثابت ہیں، رافع بن خدیج ہیں، اور اس کے علاوہ عبید بن کعب ہیں،
اور اس کے علاوہ آگے بڑھیں تو مہاجرین میں سے میں آپ کو لسٹ دے رہا ہوں، یہ انصار کی بہت لمبی چوڑی لسٹ چھوڑ دی، مہاجرین میں سے کس کس نے علی کی بیعت نہیں کی؟ عبداللہ بن سلام ہے، مصعب بن سنان ہے، اسامہ بن زید ہے، قدامہ بن مزعون ہے اور مغیرہ بن شعبہ ہے، یہ بہت سارے اس کے اور آگے لسٹ ہے جنہوں نے مولا علی کو نہیں مانا، اور اس کے علاوہ جناب عبداللہ ابن عمر بھی ہیں، اور اس کے ساتھ سعد بن ابی وقاص جو عشرہ مبشرہ میں ہیں اس نے بھی مولا علی کی خلافت کو نہیں مانا۔ پھر مجھے کہنے کا حق حاصل ہے کہ جب سعد بن ابی وقاص جو عشرہ مبشرہ میں ہے مولا علی کی خلافت کا انکار کر کے بھی عشرہ مبشرہ میں شامل ہے، پھر شیعہ نے علی کے لیے فتوے کیسے؟ فرما علیہ الا البلاغ المبین۔